बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कापी पेंसिल संभाल लें, पाकिस्तान की हालिया सियासी तारीख की सबसे बड़ी और खौफनाक खबर आपके साथ शेयर कर रहा हूं। और बड़ी खबर है नवाज शरीफ के हवाले से, जिनके मुतल्लिक शायद मेरा और आपका ये ख्याल था कि वो खामोश बैठे हैं नई इंपोर्टेड हुकूमत आने के बाद, लेकिन वो खामोशी से अपना काम कर रहे हैं। और एक ऐसा खौफनाक काम जिसे पाकिस्तान और इमरान खान दोनों के खिलाफ साजिश करार दिया जा सकता है। नवाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामलात को अपने हक में करने के लिए नवाज शरीफ ने 5 जजेस से राबता किया है। इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। और यह खबर जिस जरिए से हम तक पहुंची, उस जरिए ने यह खबर देते हुए मैं कहा, और जब हमने इसको कंफर्म किया तो उनका भी यह कहना था कि ये इमरान खान के खिलाफ साजिश है। लेकिन मैंने ये जो नवाज शरीफ का अमल है, इसको पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करार दिया, क्योंकि पाकिस्तान और इमरान खान इस वक्त मेरा ख्याल है यक जान और दो कालम है। और इमरान खान के खिलाफ साजिश पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। इसकी तफसीलात और ये कच्चा चट्ठा आज की इस वीडियो में एक्सक्लूसिवली हम आपके सामने रख रहे हैं कि कैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर ताकत का तवाज़न अपने हक में करने के लिए नवाज शरीफ ने 5 जजेस को ताड़ लिया है। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि पहले बात करेंगे कि इस वक्त मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है और जो दीगर सारे मामलात हैं, और आज ख़ास तौर पे इस्लामाबाद में जो रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से एक अहम तरीन सेमिनार हुआ, इसने ये साबित कर दिया कि इस वक्त इमरान खान, साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा आमने सामने हैं। कैसे? अगर इमरान खान की तकरीर आपने गौर से सुनी तो इमरान खान बेशुमार जो मामलात हैं उनके ऊपर खुलकर बात कर रहे हैं। तमाम तर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट मैसेज के बावजूद इमरान खान ने साफ जवाब दे दिया है कि वो अपने मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे नहीं हटेंगे। अच्छा, दूसरी जानिब जिस किस्म के बयानात DGISPR की जानिब से आ रहे हैं, ये मेरी इस बात के को जो है वो मज़ीद जो है वो इसको साबित करने के लिए एक और सबूत है कि किस तरह से इमरान खान और जनरल बाजवा आमने सामने हैं। क्योंकि DGISPR ने खुद ये कहा कि जिस तरफ आर्मी चीफ देखते हैं उस तरफ पूरी फौज देखती है। और DGISPR खुद को पाक फौज का तर्जुमान कहते हैं, यानी दूसरे अल्फाज में वो जनरल बाजवा के तर्जुमान हैं। और इधर से असद उमर और शीरी मज़ारी और या फिर इमरान खान जो बात करते हैं और DGISPR उसका जिस तरह से जवाब देते हैं और इस तरह से दोबारा से यहाँ से बात होती है, इससे ये नज़र आ रहा है कि मामलात बिल्कुल आमने सामने हैं। जिन्होंने जो इन मामलात ने इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल बाजवा को एक दूसरे के बिल्कुल सामने खड़ा किया हुआ है। और अब ये आसाब की जंग है। मामला सिर्फ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट का नहीं है। उस तरफ जाने से पहले मैं आपको मुराद सईद का आज का अहम तरीन बयान जो उन्होंने आज अरशद शरीफ के प्रोग्राम के अंदर दिया, एक बड़ा इंकशाफ समझता हूँ। उन्होंने ये कहा कि सानिया मॉडल टाउन की तर्ज के हादसे की सानिया की तैयारी की गई बनी गाला में। जी हाँ, अहम तरीन इंकशाफ। उन्होंने ये बताया कि जिस दिन इमरान खान, आपको याद है, मुल्तान का तारीखी जलसा करके, अभी उन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं किया और बगैर लॉन्ग मार्च का ऐलान किए वो पेशावर चले गए और वहाँ से उन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया। उस दिन उन्होंने बनी गाला आना था और इत्तलात थी कि हुकूमत जो है वो वहाँ पर रेड करना चाहती है, ऑपरेशन करना चाहती है। और वहाँ पर सैकड़ों की तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पहुँच गए थे। मुराद सईद ने इंकशाफ किया कि रात के इनकी पूरी तैयारी थी, 3 बजे तक कई गाड़ियां पुलिस की वहां पहुंच चुकी थी, बड़ी तादाद में पुलिस की नफरी वहां पहुंच चुकी थी। और इनका पूरा प्लान था कि अगर इमरान खान वहां पर आते हैं तो बिल्कुल सानिया मॉडल टाउन की तर्ज का बनीगाला में एक बड़ा जो है वो सानिया किया जाएगा, इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा। और उनकी गिरफ्तारी के दौरान अगर तहरीक इंसाफ के कारकुनान को जान से भी मारना पड़ा तो उनको मार दिया जाएगा। इस किस्म की इत्तलात थी। ये एक इंतहाई बड़ा और खौफनाक इंकशाफ है। अब जनाब आपको लेकर आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि नवंबर के महीने में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट है। लेकिन उनकी रिटायरमेंट से पहले 7 सीनियर जर्नैलों ने सितंबर तक रिटायर होना है। इस हवाले से मैं एक सेपरेट वीडियो कर चुका हूं। लेकिन आज की वीडियो का मौजू है जजेस की रिटायरमेंट। वो और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जहां पर सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 होनी चाहिए, वहां पर इस वक्त जजेस की तादाद 14 है। यानी 3 जो हैं वो वैकेंट हैं जजेस की सीटें, वहां पर तैनातियां अभी होनी हैं। और 2 जो जज हैं वो आइंदा तकरीबन जो है वो 1.5 माह के अरसे के अंदर रिटायर होने जा रहे हैं। जस्टिस मजहर आलम 13 जुलाई 2022 और जस्टिस सजाद अली शाह 13 अगस्त 2022, यानी कि 14 अगस्त 2022 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 5 जजेस की जो सीटें हैं वो वैकेंट हो जाएंगी।
اور تعداد جو ہے وہ 12 رہ جائے گی۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں نئے ججز کی جو تعیناتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے، نواز شریف کا پلان کیا ہے۔ اس پلان کے اندر مریم نواز شامل ہیں، سپریم کورٹ کے ایک سینئر جج، میں نام نہیں لے رہا، میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتا ہوں، سپریم کورٹ کے ایک سینئر جج، آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں، جنگ گروپ کا ایک ملازم صحافی، اس کے ساتھ ساتھ موجودہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور اٹارنی جنرل آف پاکستان۔ یہ 6 کردار ہیں نواز شریف کے اس خوفناک منصوبے کے، اور مریم نواز بھی لوگوں سے رابطے کر رہی ہیں اور ان جنگ گروپ کے صحافی کے ذریعے ان کا سپریم کورٹ کے سینئر جج سے بھی رابطہ ہے، اعظم نذیر تارڑ اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کے بھی رابطے ہیں۔ رابطے کن سے ہیں جناب، اس بات کو سمجھیے، رابطے ان سے ہیں جن کو ممکنہ طور پر سپریم کورٹ کے 5 ججز لگانا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں۔ تو یہ معاملہ امپورٹڈ حکومت کا صرف اپنے آپ کو NRO دینے تک نہیں تھا، اس معاملات کو سمجھیے کہ یہ جو بیرونی سازش کے تانے بانے عمران خان کے خلاف پاکستان کے خلاف بنیں گے، یہ صرف یہیں تک نہیں رک رہے کہ عمران خان کو گھر بھجوا دیا، بلکہ آئندہ بھی عمران خان کا راستہ روکنے کے حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ خود کو سیف گارڈ کرنے کے حوالے سے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اسی لمحے اسی ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ انشاءاللہ تعالی عمران خان کا راستہ روکنا ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ وہ میں پہلے بھی ویڈیو کر چکا ہوں، آگے چل کے بھی تفصیلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیوں کر انشاءاللہ تعالی عمران خان ان تمام رکاوٹوں کو عبور کر کے ایک بار پھر پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے۔ لیکن سر دست ان سازشوں سے پردہ ہٹاتے ہوئے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نئی تعیناتی ہونی ہے جناب، جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے، سپریم کورٹ کی ججز کی تعیناتی وہ کرتا ہے، اس میں 9 رکنی یہ جوڈیشل کمیشن ہے جناب۔ اس میں چیف جسٹس آف پاکستان اس کے سربراہ ہوتے ہیں، سپریم کورٹ کے 4 سینئر ترین ججز ان کے ممبران، اور اگر جولائی اگست میں اس کا اجلاس نہ ہو، ان 2 ججز کی ریٹائرمنٹ کے بعد جا کے اجلاس ہو، تو ان 4 سینئر ججز کے نام بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو یہ ساری کہانی سمجھ آئے۔ سینئر ججز ہوں گے جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جی ہاں میں ریپیٹ کر رہا ہوں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منصور شاہ، جی ہاں بالکل جسٹس منصور شاہ۔ یہ جناب 4 ججز سینئر ترین جج ہوں گے اس کمیشن کے اندر، چیف جسٹس کے سربراہ ہوں گے، یہ 5 لوگ ہوں گے۔ 6ٹھے ممبر سابق جج یا سابقہ چیف جسٹس، جن کو چیف جسٹس آف پاکستان نے برادر ججز کے مشورے کے ساتھ 2 سال کے لیے اپائنٹ کیا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، اٹارنی جنرل آف پاکستان موجودہ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان بار کونسل کا نمائندہ، جو کہ جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں ان کی نمائندگی نہیں آئی تھی، پہلے والا جو نمائندہ تھا وہ ان کی مدت مکمل ہو گئی تھی۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سابق جج یا سابق چیف جسٹس، اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے 2 سینئر جج، وفاقی وزیر قانون، اٹارنی جنرل آف پاکستان اور پاکستان بار کونسل کے نمائندے، یہ تقریباً 5 سے 6 لوگ ایک پیج پر ہوں گے نئے ججز کی تعیناتی کے حوالے سے، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور ان جیسی رائے رکھنے والے شاید 2 یا 3 لوگ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ہو سکتے ہیں۔ اس طرح سے ممکنہ طور پر سپریم کورٹ کے اندر جو نئے ججز کی تعیناتی ہے وہ اس منصوبے کے تحت یہ لوگ کریں گے، اور ان ساری گیم کے پیچھے ہیں نواز شریف، اور انہوں نے روابط کرنا شروع کر دیے ہیں ان تمام لوگوں کے ذریعے ان ججز کے ساتھ جو کہ اس وقت پاکستان کی ڈیفرنٹ مختلف ہائی کورٹس کے اندر ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ پر بھی بڑی خصوصی نظر ہے، آپ کو پتہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے کتنا ریلیف مل چکا ہے نواز شریف کو ماضی میں، اور ایسے اپنے من پسند ججز کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر تعینات کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ کب؟ 15 اگست کے بعد، یعنی ستمبر کے مہینے کے اندر، جب آرمی چیف بھی نئے 7 جرنیلوں کی تعیناتی کر چکے ہوں گے۔ اس کے بعد معاملہ جو ہے وہ آئندہ انتخابات کی طرف لے کر جانے کی کوشش کی جائے گی۔ اب اس بات کو آپ سمجھیے کہ کیوں نومبر یا اکتوبر کے مہینے میں الیکشن، اس سے پہلے الیکشن کروانے کے حوالے سے حکومت اور دیگر مقتدر حلقے جو ہیں وہ سیریس کیوں نہیں ہیں، کیوں معاملات کو اس طرف لے کر نہیں جانا چاہتے۔ یہ ہے جناب معاملہ کہ نواز شریف طاقت کا توازن سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اپنے حق میں کرنے کے لیے یہ معاملات جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ اس کامیابی سے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری کا استعمال کیا، اور حکومت پاکستان کے اندر تبدیل ہو گئی، اور اب وہ عدلیہ کے اندر ان کی شریفی سرمایہ کاری کسی حد تک جو موجود ہے۔ لیکن اس بات کو سمجھیے کہ عمران خان اگر سموتھلی نومبر کے مہینے تک پہنچتے تو تقریباً پاکستان کے تمام بڑے اداروں سے شریفی سرمایہ کاری ختم ہو جاتی، لیکن عمران خان کو گھر بھیج کر ایک بار پھر
ان اداروں کے اندر شریفی سرمایہ کاری کو بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ایک منصوبہ بناتے ہیں جناب یہ لوگ، اور ایک منصوبہ ساز ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، اور عمران خان کی نیت صاف ہے، اور اللہ پاک ہمیشہ ان کی مدد کرتا ہے جن کی نیت صاف ہو۔ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ عمران خان کیسے ان تمام تر سازشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے مستقبل میں پاکستان کے ایک مزید پہلے سے بھی زیادہ مقبول ترین لیڈر کے طور پر ابھر کر سامنے آئیں گے۔ اور اس حوالے سے آئندہ چند دنوں کے اندر آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان اور جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے بھی کچھ اہم فیصلوں کی توقع کرنی چاہیے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اس حوالے سے جسٹس عمر عطا بندیال کا بھی پاکستان کے مستقبل کی سیاسی سیناریو کے حوالے سے اہم ترین کردار ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔